لوجود مبارك حضرت مهدي عليه السلام. حضرت کے وجود پر قرآن مجید میں بہت سی دلیلیں ہیں، ایک دو دلیلیں نہیں، بہت سی دلیلیں ہیں. سورہ مبارک قدر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یہ سورہ خاص تعلق رکھتا ہے حضرت امام عصر سے. اس سورہ کی تفسیر مکمل ہو ہی نہیں سکتی جب تک کہ ذکر امام عصر نہ ہو جائے، خاص تعلق ہے. اور مسئلہ وہی ہے، پروردگار عالم نے فرمایا ہے کہ ہر سال شب قدر میں فرشتے نازل ہوتے ہیں. فرشتے اگر کوئی محبط ملائکہ نہ ہو، کوئی مختلف ملائکہ نہ ہو، کوئی ایسا مرکز نہ ہو جہاں فرشتے آ سکیں، تو کہاں آئیں گے؟ فرشتے لے کر کیا آتے ہیں؟ تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر. اگر کوئی صاحب امر نہیں ہوگا تو وہ امر لے کر کس پر آئیں گے؟ صاحب امر ہوگا تو اس پر امر لے کر آئیں گے. فرشتے آتے ہیں، ہر سال آتے ہیں شب قدر میں امام کے پاس. اگر امام نہ ہو تو فرشتوں کا نزول رک جائے، فرشتوں کا نزول رک جائے تو برکات الہیہ منقطع ہو جائیں، برکات و فیوز الہیہ منقطع ہو جائیں تو یہ زمین تمام خلقت کے ساتھ ختم ہو جائے. ممکن نہیں ہے کہ کائنات باقی رہے بغیر وجود حضرت ولی اللہ العظام بقیت اللہ العظام، ممکن نہیں. ظہور امام زمان علیہ السلام بلند سال آواز، اللہم صلی اللہ محمد علی محمد. سورہ قدر میں میں نے عرض کیا کہ دلیل موجود ہے. سورہ کوثر، ممکن نہیں ہے کہ تفسیر سورہ کوثر مکمل ہو جائے جب تک کہ حضرت مہدی کا ذکر نہ ہو جائے. اس لیے کہ سورہ کوثر میں دو وعدے ہیں. ایک وعدہ یہ ہے کہ پروردگار نے اپنے نبی کو کوثر عطا کیا ہے، اور دوسرا وعدہ یہ ہے کہ ان شانئک ہو الابدار، حضور کا دشمن ہی بے دام و نشان ہو کر رہے گا. اور ابھی دنیا میں حضور کے بہت دشمن موجود ہیں، بہت دشمن ہیں. کچھ وہ ہیں جو اصلاً اہل اسلام نہیں ہیں، اہل قرآن نہیں ہیں، کچھ وہ ہیں جو خود کو مسلمان بھی کہتے ہیں، اہل قرآن بھی کہتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت بھی کرتے ہیں اور مصطفیٰ سے دشمنی بھی کرتے ہیں. ہیں ان دشمنوں کا وجود یہ بتاتا ہے کہ ابھی وعدہ الہی مکمل نہیں ہوا. ان نشانئک ہو الابتر، یہ وعدہ الہی مکمل ہوگا یا نہیں ہوگا؟ جو بھی قرآن مجید پر ایمان رکھتا ہے وہ جانتا ہے کہ اللہ کا وعدہ مکمل ہوگا. حضور کے دشمن بے نام و بے نشان ہو کر رہیں گے، تو بے نام و بے نشان کرنے والا بھی تو کوئی ہوگا. ممکن نہیں ہے کہ وعدہ حق پورا نہ ہو. سورہ مبارک کوثر دلیل ہے وجود مبارک حضرت مہدی پر، سورہ قدر دلیل ہے وجود مبارک امام مہدی پر، سورہ ملک دلیل ہے وجود مبارک امام مہدی پر. سورہ ملک کس آب و تاب سے سورہ شروع ہوا ہے؟ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر.
کیا آب و تاب ہے, خدا کی قدرت کا اعلان ہے. اور آخری آیت کیا ہے, ارائیتم من اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین. کیا تم نے کبھی سوچا, کبھی غور کیا کہ جب آب حیات خشک ہو جائے گا, جب ہدایت کا سرچشمہ غائب ہو جائے گا تو دوبارہ کون ظاہر کرے گا؟ یہ آیت ممکن نہیں ہے اس کی تفسیر جب تک کہ وجود مبارک حضرت مہدی علیہ الصلوۃ والسلام تک بات نہ پہنچ جائے. سورہ ملک قصیدہ مہدیہ ہے. برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.